من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم سامعين الكرام بسلسلہ وظائف جو تسلسل کے ساتھ وظائف بتائے جاتے ہیں امید ہے کہ آپ ان سے فائدہ اٹھائیں گے اور یہ اسماء جو ہیں بطور وظیفہ ان کو پڑھیں خداوند تعالیٰ اپنے اسماء کے برکت سے آپ کی تمام مشکلات کو حل کر دیتا ہے اس لیے اور بھی کوئی مسئلہ ہو تو یقیناً آپ فون کے ذریعے بھی آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں اور کسی قسم کا کوئی مسئلہ ہے تو آپ پوچھ سکتے ہیں یقیناً کوشش پوری ہے کہ ہم خدمت کریں اور آپ تک وہ مسائل دینی اور دنیاوی جو ہے پہنچائیں آج ہم البصیر یہ خداوند تعالیٰ کا اسم گرامی یا بصیرو جو شخص نماز جمعہ کے بعد 100 مرتبہ اس کو پڑھے گا انشاءاللہ تعالیٰ اس کا دل اور اس کی آنکھوں میں ہمیشہ نور رہے گا دوبارہ سن لیں یا بصیرو جو شخص نماز جمعہ کے بعد 100 مرتبہ یہ اسم پڑھے گا انشاءاللہ تعالی اس کے دل میں نور اور آنکھوں میں روشنی پیدا ہوگی اسی طرح یا حکمو اللہ کا اسم گرامی اس کو باوضو پڑھنا ہے ویسے بھی جب بھی کوئی تلاوت کریں باوضو اور آخر شب یعنی رات کے آخری حصے میں وضو کر کے 99 مرتبہ پڑھنا ہے یا حکمو انشاءاللہ محل اسرار و نور ہوگا جو شخص جمعہ کی رات کو یہ اسم قدر پڑھے یقیناً اس کی مشکل حل ہوگی اور اس کا قلب کشف و الہام کا مرکز بن جائے گا اللہ تعالیٰ اس کے دل کو یقیناً ایک منور کر دیتا ہے اور اس کو ہر صورت پڑھنا چاہیے اسی طرح یا عدل جو شخص جمعہ کے دن یا جمعہ کی رات روٹی کے 20 ٹکڑوں پر العدل لکھ کر کھائے گا اللہ تعالی اس کے لیے مخلوق کو مسخر کر دے گا مہربان کر دے گا اس سے لوگ محبت کریں گے امید ہے کہ آپ تک یہ میرا پیغام پہنچ جائے گا اور ہم اللہ کے بتائے ہوئے اسماء گرامی جو اللہ نے حکم دیا ہے کہ ان کا ذکر کرو ان پر عمل کر کے ان کا ذکر کر کے ہم اپنے مشکلات کو دور کر سکتے ہیں اللہ تعالی ہمیں آسانی عطا فرمائے آمین